سمینہ کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تھینکس ٹو آل فرینڈ فار جوائننگ مائی چینل. جی میں کہنا چاہتا ہوں کہ آپ نے میرے تمام گیت پسند کیے, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. آج پنجابی گیت کی فرمائش ہے جی, گیت کے بول ہیں سہیلیے پیار پیار مینو ہو گیا. تو یہ پنجابی گیت ہے, شارٹ کلپ گیت ہے, تو میں کوشش کروں گا یہ گیت آپ کو سنانے کی. اس گیت میں میرا ساتھ دیں گے تبلے پر غلام اور ہارمونیم ماسٹر عرفان صاحب. تو سنیں جی آج کا پنجابی گیت سہیلیے پیار پیار مینو.